جی مانسہرہ بالاکوٹ اور دیگر میدانی علاقوں میں گزشتہ چار روز سے بارش، جبکہ بالائی علاقوں کاغان، ناران، بابو سر ٹاپ، جھیل سیف الملوک، جھیل لولو سر، وہاں پر برفباری کا سلسلہ جاری تھا جو گزشتہ رات تک جاری رہا، تاہم ابھی جو ہے وہ بارش کا سلسلہ تھم چکا ہے اور دریائے کنہار پر دھند چھائی ہوئی ہے۔ دریائے کنہار کے علاوہ جو پہاڑ ہیں اس کی یخ بستہ ہواؤں کی وجہ سے یہاں پر ابھی سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہوا ہے، تاہم موسم جو ہے وہ بارش تھمنے کے بعد انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے۔ ناران، کاغان اور اس کے جو بالائی علاقے ہیں وہاں پر بھی برفباری کا سلسلہ تھم چکا ہے، وہاں پر بھی دھوپ نکل آئی ہے جس کے بعد موسم بھی انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے۔